أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون. ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون. أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون. هيهات هيهات لما توعدون. إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين. إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين. قال رب انصرني بما كذبون. قال عما قليل ليصبحن نادمين. فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين. صدق الله العظيم. یہ سورہ مؤمنون کی آیت نمبر 31 سے آیت نمبر 41 تک 11 آیتیں آپ کے سامنے تلاوت کی گئی ہے. اس سے پچھلی آیات میں یہ بات گزری ہے کہ اللہ پاک نے پوری انسانیت کی جسمانی اصلاح کا بھی غیب سے انتظام فرمایا ہے، اور کس طرح فرمایا اس کی پوری تفصیل عرض کی گئی. اس کے ساتھ ساتھ ایک انسان کی بنیادی ضرورت اس کی روحانی، اس کی اخلاقی اور اس کی اصلاحی تربیت بھی ہے. اس کا بھی اللہ پاک نے اپنے فضل و کرم سے یہ احسان فرمایا کہ انسان کی اصلاح کے لیے اور اس کے دل کو سنوارنے اور بنانے کے لیے اللہ پاک نے انبیاء علیہم السلام کا سلسلہ اس کائنات میں شروع فرمایا، اور پھر ان پیغمبروں پر اللہ پاک نے وحی بھیجی. اور چونکہ وحی ایک نور ہے اللہ پاک کی طرف سے، جس میں کسی کمی کا، کمزوری کا، کوتاہی کا، غلطی کا کوئی شبہ اور امکان بھی نہیں ہو سکتا، تو جو علم اور جو اخلاق اور جو تربیت وحی کے ذریعے سے پیغمبروں تک پہنچے ہو وہ نہایت کامل درجے کا علم اور اخلاق ہوتے ہیں. چنانچہ انبیاء علیہم السلام کو اللہ پاک نے مختلف امتوں کی طرف، اقوام کی طرف مبعوث فرمایا تاکہ وہ ان کی اصلاح کا عمل پورا کرے. لیکن اس دنیا کا اس انسان کی سرشت میں چونکہ شر غالب ہے، اور جہاں انسان کو یہ لگے کہ فلاں عمل کے کرنے سے شاید میرا بڑا پن، میری تعریف اور میرے منصب میں شاید کچھ کمی آئے، تو ہمیشہ یہ انسان حق کے مقابلے میں ایک رکاوٹ اور دیوار بن کے کھڑا ہوتا ہے، اور نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ اپنے اس عارضی زندگی کے تھوڑے سے فائدے اور نام کو بچانے کے لیے اپنے آپ کو ہمیشہ کی جہنم کا مستحق بنا دیتا ہے. چنانچہ پچھلی آیات میں اللہ پاک نے حضرت نوح علی نبینا علیہم السلام کا ذکر فرمایا کہ ان کو اللہ پاک نے جس قوم کی طرف بھیجا انہوں نے بڑی نافرمانی کی، چنانچہ اللہ کے حکم سے نوح علیہ السلام نے کشتی بنائی، اور جب اس میں سوار ہونے لگے تو اپنے حقیقی بیٹے کو بھی بلایا، لیکن چونکہ پوری صحبت اور برے لوگوں کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے کی وجہ سے اس نے شرک کا راستہ اختیار کیا تھا، تو نتیجہ یہ ہوا کہ خاندان نبوت میں پیدا ہونے اور بڑے ہونے کے باوجود اللہ پاک نے ان کو نجات سے دور رکھا اور وہ اس پانی کے عذاب میں غرق ہو گئے. تو یہی سلسلہ اور یہی مزاج اللہ پاک فرما رہے ہیں کہ تمام انبیاء اور ان کی امتوں کے اندر رہا. آج کی جو آیات ہے اس میں اللہ پاک نے نوح علیہ السلام کے بعد جو پیغمبر آئے، یہاں پہ ان آیات میں اس پیغمبر کی تصریح یعنی وضاحت تو نہیں ہے،
لیکن مفسرین نے لکھا ہے کہ یا تو اس سے مراد قوم عاد ہے جن کی طرف ہود علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا گیا، اور بعض نے فرمایا کہ یا اس سے مراد قوم ثمود ہے جن کی طرف حضرت صالح علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا گیا۔ ان آیات کا ترجمہ ہے: ثم انشأنا من بعدهم قرنا آخرین، پھر ہم نے مبعوث کیا، ہم نے بھیجا ان کے بعد، یعنی نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کے بعد ہم نے پیدا کیا، قرنا آخرین، ایک دوسری جماعت کو۔ اب یا تو یہ قوم عاد ہے یا قوم ثمود ہے۔ فارسلنا فیہم رسولا منہم، پھر ہم نے اس قوم میں ایک رسول بھیجے جو انہی میں سے تھے۔ اب یا تو یہ حضرت ہود علیہ السلام ہے یا حضرت صالح علیہ السلام۔ کیا پیغام دے کر بھیجا؟ ان اعبدوا اللہ، کہ تم اللہ کی عبادت کرو، ما لکم من الہ غیرہ، تمہارے لیے اس اللہ کے علاوہ اور کوئی معبود نہیں، افلا تتقون، کیا تم ڈرتے نہیں ہو، یعنی اللہ کی پکڑ سے۔ وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة، تو ان کی قوم کے سرداروں نے کہا، یہ وہ سردار تھے، الذين كفروا، جنہوں نے کفر کیا، وكذبوا بلقاء الآخرة، اور آخرت کی ملاقات کو جھٹلایا، وأترفناهم في الحياة الدنيا، اور ہم نے ان کو عیش و عشرت سے نوازا اس دنیا کی زندگی میں۔ وہ سردار کہنے لگے، ما ھذا الا بشر مثلکم، کہ یہ شخص تو تمہاری ہی طرح کا ایک بشر ہے۔ اب آپ ترجمے پہ غور کرتے جائیں کہ کس طرح یہ امت اور یہ قوم اپنے پیغمبر کی حق میں نازیبا کلمات کہہ کر اور ان کے شان اور ان کے مرتبے کو گھٹانے کی کوشش کرتی ہے تاکہ لوگوں کا ذہن ان کی طرف نہ جائے۔ اس لیے ترجمے پہ غور کریں، کہنے لگے ما ھذا الا بشر مثلکم۔ پہلا اعتراض یہ کیا کہ یہ جو آدمی اپنے آپ کو نبی کہہ رہا ہے، یہ تو ہماری طرح ایک عام انسان، ایک بشر ہے، یأکل مما تأکلون منہ۔ دوسرا اعتراض یہ کیا کہ یہ اسی طرح کھانا کھاتا ہے جیسے تم کھانا کھاتے ہو، ویشرب مما تشربون، اور تیسری بات یہ کہ اسی طرح پانی پیتا ہے جیسے تم پیتے ہو، ولئن اطعتم بشرا مثلکم، اور چوتھی بات یہ کی کہ اگر تم اپنی ہی طرح ایک انسان اور بشر کی اتباع میں لگ گئے، اس کی اطاعت کرو، تو انکم اذا لخاسرون، تو پھر تو تم کھلے خسارے میں ہو۔ ایعدکم انکم اذا متتم وکنتم ترابا وعظاما، پانچواں اعتراض یہ کیا کہ کیا یہ شخص تم سے یہ وعدہ کرتا ہے کہ بے شک جب تم مر جاؤ گے، وکنتم ترابا وعظاما، اور تمہارا جسم مٹی اور ہڈیوں میں تبدیل ہو جائے گا، انکم مخرجون، تو تمہیں پھر دوبارہ سے نکالا جائے گا، یعنی زندہ کر کے۔ یہ آدمی تمہیں اس بات سے ڈراتا ہے، پھر کہنے لگے ہیہاتا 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 ہیہاتا، بہت دور کی بات ہے، بہت دور کی بات ہے، لما توعدون، جس کا تم سے یہ وعدہ کر رہا ہے، یعنی اس کی بات میں کوئی حقیقت نہیں ہو سکتی، ان ہی الا حیاتنا الدنیا، نہیں ہے زندگی مگر ایک ہی زندگی جو ہماری دنیا کی ہے، نموت و نحیا، کہ ہم جیتے ہیں اور ہم مرتے ہیں، وما نحن بمبعوثین، اور ہمیں دوبارہ سے نہیں اٹھایا جائے گا۔ یہ ان سرداروں کی بات چل رہی، ان ہوا الا رجل، پھر کہنے لگے یہ جو آدمی ہے، یہ محض اس کی حیثیت یہ ہے، افترا علی اللہ کذبا، کہ اس نے اللہ کی ذات پر جھوٹ باندھ دیا ہے، وما نحن له بمؤمنین، اور خلاصہ یہ ہے کہ ہم اس آدمی کی بات کو ماننے والے نہیں ہیں۔ یہ پورا ترجمہ ان آیات کا تھا جس میں اس پیغمبر کی قوم نے ان پر الزام اور اعتراضات کیے۔ قالا، جب یہ باتیں کی تو اللہ کے پیغمبر نے دعا مانگی، فرمایا رب انصرنی بما کذبون، اے میرے رب میری مدد فرمائیے، اس لیے کہ انہوں نے تو مجھے جھٹلا دیا، میری تکذیب کر لی۔ قالا، اللہ نے دعا قبول فرمائی اور جواب میں فرمایا عما قلیل، تھوڑا سا آپ انتظار کریں، تھوڑے عرصے کے بعد لیصبحن نادمین، ہو جائیں گے یہ سب کے سب نادم اور شرمندہ۔
فَأَخَذَتْهُمُ الصَّيْحَةُ بِالْحَقِّ، چنانچہ ایک زوردار آواز نے ان کو پکڑا انصاف کے ساتھ، یعنی یہ ان پر کوئی ظلم نہیں تھا، انہوں نے خود اپنے آپ کو اللہ کے اس عذاب کا مستحق بنایا، چنانچہ ایک زوردار آواز نے ان کو پکڑا انصاف کے ساتھ، فَجَعَلْنَاهُمْ غُثَاءً، پس ہم نے کر دیا ان کو ریزہ ریزہ، فَبُعْدًا لِلْقَوْمِ الظَّالِمِينَ، پس دوری ہے ظلم کرنے والی قوم کے لیے۔ یہ ان تمام آیات کا 11 آیات کا ترجمہ تھا، جس میں حضرت ہود علیہ السلام یا حضرت صالح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کا تذکرہ تھا۔ اور اگر غور کریں آپ تو پچھلی جو آیات تھی حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کی اور اس پیغمبر کی قوم کی، تو یہ بات دونوں میں قدر مشترک ہے کہ دونوں نے اپنے پیغمبر کی قدردانی کے بجائے اس کی ناشکری کی، ان کا مذاق اڑایا اور ان کی نبوت اور ان کی پیغمبری پر اعتراضات کیے، اور یہ سارے اعتراضات ایک عقلی اعتراض تھے، یعنی اپنے ذہن اور اپنی عقل کی بنیاد پر کیے۔ اور یہ بات بھی یاد رکھنے کی ہے کہ تمام پیغمبر، یعنی حضرت نوح علیہ الصلاۃ والسلام سے لے کر اللہ کے آخری پیغمبر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، سب سے بڑا اور بنیادی اعتراض جو ان کی امتوں نے کیا ہے، یہ یاد رکھیں کہ وہ اعتراض ہمیشہ ان کی بشریت پر ہے کہ بھئی یہ تو ہماری طرح انسان ہے، ہماری طرح کے بشر ہے، یہ بھی ہماری طرح کھانا کھاتے ہیں، پیتے ہیں، چلتے ہیں، پھرتے ہیں، سوتے ہیں، بیمار بھی ہوتے ہیں۔ تو ان کی عقل اور ان کے ذہن میں یہ بات نہیں بیٹھ رہی تھی کہ ایک بشر اللہ کی طرف سے پیغمبر بن کر کیسے آیا۔ اس لیے بہت سارے لوگ آج بھی پیغمبر کی بشریت پر ناراض ہوتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ اگر کسی نے اللہ کے پیغمبر کو بشر کہا تو یہ خدا نخواستہ ان کی شان میں بے ادبی ہے، گستاخی ہے، اور ان کی شان کو گھٹانا ہے۔ تو اگر آپ غور کریں، تھوڑا سا قرآن کو سمجھیں، تو بعینی ہی یہ وہ سوچ ہے جو تمام پیغمبروں کی امت کے اس حصے نے کی جنہوں نے اپنے پیغمبر کی نافرمانی کی۔ اس لیے کہ ہر جگہ اللہ پاک نے قرآن کریم میں اپنے پیغمبر کا تعارف بشر کے لفظ سے کیا، قل انما انا بشر مثلکم، ایک بات۔ اور دوسری بات یہ یاد رکھیں کہ تھوڑا سا اگر انسان کے اندر صحیح سمجھ ہو، فہم ہو، سلیم الفطرت ہو، تو انسان کو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ انسان کو فائدہ اسی کی جنس سے ہو سکتا ہے، غیر جنس سے آج تک انسان نے فائدہ نہیں اٹھایا۔ اور یہ مشاہدہ ہے، ہم روزمرہ دیکھتے ہیں کہ ہر آدمی اپنے بچوں کو صبح اسکول بھیجتا ہے، کوئی مدرسے بھیجتا ہے، کوئی انسٹیٹیوٹ بھیجتا ہے، تو آپ غور کریں کہ یہ بچے جا کر جو تعلیم حاصل کر رہے ہیں یہ کس سے کر رہے ہیں؟ کوئی اور مخلوق وہاں پر بیٹھی ہوئی ہے، یا وہ بھی معلمین، جو اساتذہ ہے، جو ٹیچرز ہیں، جو استاذ ہیں، یہ کون ہے؟ کیا یہ بھی ہماری طرح کے انسان نہیں ہے؟ تو یہ تو اللہ پاک کا ایک عمومی ضابطہ ہے کہ انسان علمی فائدہ انسان ہی سے اٹھا سکتا ہے، دوسری چیز سے، دوسری جنس سے۔ آج تک ایسا نہیں ہوا کہ کوئی پرندہ سامنے بیٹھا ہو اور انسان کہے کہ جی میں اس پرندے سے، اس طوطے سے میں علم حاصل کر رہا ہوں، یہ نہیں ہو سکتا۔ ایسا نہیں ہوا کہ جنات آئے ہوں اور انسان کہے کہ جی میں جنات، بلکہ جنات کا تو لفظ آئے تو انسان بھاگ جائے وہاں سے، کہے بھائی یہاں پر جن ہے۔ دوسری جنس سے انسان استفادہ نہیں کر سکتا۔ تو اس لیے اللہ پاک نے انسانیت کی اصلاح کے لیے، ان کی تربیت کے لیے جن پیغمبروں کو بھیجا، تو وہ بھی انہی انسانیت کے دائرے کے اندر تھے، وہ بھی انسان تھے، وہ بھی بشر تھے۔ لیکن ایک بہت بڑا فرق یہ ہوتا ہے کہ عام انسان وہ محض بشر ہے، اور پیغمبر وہ افضل البشر ہوتے ہیں، اکمل البشر ہوتے ہیں، بشریت کے سب سے اعلیٰ مقام پر فائز ہوتے ہیں، ان پر آسمان سے وحی آتی ہے، ان کا اللہ پاک سے براہ راست رابطہ ہوتا ہے، ان کی ایک الگ شان ہوتی ہے۔ تو خدا نخواستہ پیغمبر کو بشر کہنے کا یہ مطلب کوئی مسلمان سوچ بھی نہیں سکتا کہ ہماری طرح کے عام بشر نہیں، بشر ہونا جنس میں ہے،
مرتبے میں، مقام میں، شان میں، رفعت میں، بلندی میں اتنا ہی فرق ہوگا جیسے زمین اور آسمان کا فرق ہے. یہ تو ایک مثال ہے، باقی پیغمبر کی جو شان ہے وہ تو اللہ کے علاوہ کوئی سمجھ ہی نہیں سکتا. تو سب سے پہلی بات جو آج کی آیات میں ہے کہ دیکھیں پیغمبر کو بشر کہنا یہ با اعتبار جنس کے ہوتا ہے. یاد رکھیں کبھی بھی خدا نخواستہ کوئی مسلمان پیغمبر کو اپنی طرح کا عام بشر با اعتبار مرتبے کے نہیں کہہ سکتا. دوسری بات جو پچھلے درس میں بھی عرض کی اور آج کے درس میں بھی بالکل نمایاں ہے کہ جب اللہ کے ان پیغمبروں کی ناقدری ہوئی اور ان کی نافرمانی ہوئی تو نتیجہ یہی نکلا کہ اللہ پاک نے اس پیغمبر کی اور ان کے ماننے والوں کی حفاظت کی، نصرت کی، اور جو نافرمان تھے ان پر بالآخر اللہ پاک کا عذاب آیا، پکڑ آئی اور وہ سب کے سب ہلاک ہو گئے. پھر یہ عذاب مختلف شکلوں میں ہوتا ہے، کبھی پانی کا عذاب ہے، کبھی ہوا کا عذاب ہے، کبھی آگ کا عذاب ہے، مختلف عذاب آئے ہیں مختلف امتوں پر. تو جب پیغمبر کی ناقدری ہوتی ہے تو پھر اللہ پاک پیغمبر کو بحفاظت وہاں سے نکال لیتے ہیں اور ناقدری کرنے والی امت کو اللہ پاک ہلاک کر دیتے ہیں. چونکہ ہم اللہ کے آخری پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہی ہیں، اور حضور کی جو برکات ہیں، آپ کی جو دعائیں ہیں، اس سے امت کو ایک زندہ فائدہ یہ ہوا کہ آپ نے دعا فرمائی اللہ پاک سے کہ اللہ میری امت کو عمومی عذاب میں ہلاک مت فرما. یہ دعا قبول ہوئی، اور یہی وجہ ہے کہ اس وقت سے لے کر آج تک ایک بہت بڑا حصہ وہ پیغمبر کی نافرمانی اور انکار کرتا ہے لیکن اللہ پاک کا عذاب ان پر عمومی طور پہ نہیں آتا. لیکن ایک پکڑ اللہ پاک کی ضرور آتی ہے کہ وہ اپنے آپ کو اللہ کے فضل سے اور اللہ کی رحمت سے اور آخرت کی مغفرت سے محروم کر دیتے ہیں. تو چونکہ انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کا سلسلہ حضور پہ ختم ہوا اور آپ نے فرمایا کہ اس امت کا اعزاز یہ ہے کہ میری امت کے جو علماء ہیں ان کو اللہ پاک نے انبیاء کا وارث فرمایا ہے، سابقہ امتوں میں ایسا نہیں تھا. وہاں سلسلہ یہ تھا کہ ایک پیغمبر گئے تو اس کے بعد دوسرے پیغمبر اور نبی آئے، لیکن حضور چونکہ خاتم الانبیاء ہے آپ کے بعد نبوت کا سلسلہ کلی طور پہ بند ہے، کوئی نہیں آ سکتا. تو اس لیے آپ نے فرمایا کہ العلماء ورثۃ الانبیاء، فرمایا میری امت کے جو علماء ہیں یہ انبیاء کے وارث ہیں، یعنی یہ وہی کام کریں گے جو انبیاء سے اللہ پاک نے لیا، لہٰذا ان کے پاس وحی کا علم محفوظ ہوتا ہے، انبیاء کا علم محفوظ ہوتا ہے، اور یہ اس کو لے کر امت تک منتقل کرتے ہیں. تو اب اگر امت پیغمبر کی ناقدری کرے وہ پکڑ میں آئے گی. یاد رکھیں آج کی امت اگر پیغمبر کے ورثہ کی، علماء حقہ کی، علماء ربانیین کی ناقدری کرے گی تو ان پر بھی وہی حالات آئیں گے جو ایسا کرنے والوں پر آتے ہیں، اور ہم اس کا مشاہدہ بھی کر رہے ہیں. اس لیے کہ دن بدن جو دینی کمزوری امت کے اندر آ رہی ہے تو اس میں ایک بہت بڑا عنصر یہ ہے کہ ہم اس امت کے متقی علماء سے آہستہ آہستہ کٹتے جا رہے ہیں، اور ظاہر سی بات ہے کہ گنتی کے ایسے افراد اب بچے ہوئے ہیں باقی ہے کہ جن پر انسان اعتماد کر سکتا ہے اور جن پر تسلی ہوتی ہے انسان کو کہ چلیں یہ جب تک موجود ہے تو ہمارا ایمان محفوظ ہوگا. لیکن افسوس یہ ہے کہ ہم علماء کی ناقدری میں بہت آگے جا رہے ہیں، اور ایسا محسوس ہوتا ہے کہ شاید ہمیں اب علماء کی ضرورت نہیں بچی. لہٰذا اب بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی ہم نماز پڑھا سکتے ہیں، کیا ہے چند صورتیں یاد کر لی تو جو ہے میں نماز پڑھا لوں گا، اور کیا مشکل ہے نکاح پڑھانا، کوئی خطبہ پڑھنا ضروری نہیں، ہم ایجاب و قبول کر لیں گے. تو یہ باتیں ملحدین نے، زنادقہ نے، باطل پرستوں نے اور دین دشمنوں نے، دین بیزاروں نے اس امت کے ذہنوں میں منتقل کرنا شروع کیا. اس لیے یہ بات یاد رکھیں کہ ہمارے ایمان کی حفاظت کا واحد ذریعہ
وہ علماء حق علماء ربانیین ہیں. جب ایسا نہیں ہوگا تو پھر یاد رکھیں کہ وہی لوگ ہمارے اور آپ کے مقتدا بن جائیں گے کہ جو اپنے آپ کو دیندار اور اہل علم کہیں گے, نہ ان کی ظاہری شکل دین والی ہوگی, نہ ان کا لباس چال ڈھال حلیہ رہن سہن وہ دین والا ہوگا, لیکن وہ دعویٰ یہ کریں گے کہ ہم دین سمجھانے والے, اور ایسے ایسے مسائل لوگوں کو بیان کریں گے کہ جس سے امت انتشار کا اور ذہنی تشویش کا شکار ہو جائے گی. چنانچہ میں ایک مثال کے طور پہ عرض کر دوں کہ ابھی قریب میں ہی جب ہمارے ملک میں یہ مسئلہ ہوا کہ اس وبا کی وجہ سے ڈاکٹروں نے یہ کہا کہ بھئی سوشل ڈسٹنس ضروری ہے, فاصلہ لوگوں کے درمیان, تو انہوں نے کہا بھئی مجموعوں کو ختم کیا جائے. اس کا اثر مسجد کی جماعتوں پر بھی پڑا, جمعے کی جماعت پر بھی پڑا. تو ایسے ہی ایک صاحب نے جو دین کے اور علم کے دعوے دار ہیں, انہوں نے ایک عجیب بات اس موقع پر یہ کی, کہا کہ پریشان نہیں ہونا چاہیے, میں اس کا فتویٰ دیتا ہوں, یہ مسئلہ بتاتا ہوں کہ لوگ اپنے گھروں میں بیٹھ کر مساجد میں اپنے ائمہ کی اقتداء کریں آن لائن. یعنی امام صاحب مسجد میں کھڑے ہیں اور مقتدی صاحبان جو ہے وہ اپنا موبائل اپنا اسمارٹ فون جو ہے وہ کھول لیں, اور جیسے آج کل میڈیا کے ذریعے سے ہم حرم کی نماز سنتے ہیں, مختلف نمازیں آتی ہے, تو کہا کہ یہ تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, لہٰذا امام اپنی جگہ پر کھڑے ہوئے ہوں گے اور لوگ آن لائن ان کی اقتداء کر لیں. یہ مسئلہ موصوف نے بیان فرمایا اور لوگوں میں چہ مگوئیاں ہوئی, لوگ حیران بھی ہوئے کہ بھئی یہ نیا مسئلہ سامنے آیا. لیکن بہرحال یہ ہمیشہ یاد رکھے کہ باطل کا جو منصوبہ ہوتا ہے وہ ذہن کو مشوش کرنا ہے, تشویش کا شکار کرنا ہے. لیکن اللہ پاک کی کرنی یہ ہے کہ اس قوم کی بنیادوں میں الحمدللہ دین کی محبت کسی نہ کسی درجے میں بیٹھی ہوئی ہے. تو موصوف کی وہ بات قبولیت تو کیا پاتی, اس نے ایک لطیفے کا رخ ضرور اختیار کیا, اور پھر یہ اللہ پاک کی طرف سے ہوتا ہے. لوگوں نے بجائے اس کے کہ علماء جواب دیتے, لوگوں نے اس کو مختلف جوابات اپنی ذہنی سوچ سے دیے, اور وہ جوابات بڑے مشہور بھی ہوئے. اور اس میں بڑا ایک اہم جواب یہ تھا کہ اگر آپ امام صاحب کی اقتداء آن لائن کر رہے ہیں اور کسی مقتدی کا بیچ میں پیکج ختم ہو جائے تو پھر وہ کیا کرے گا. اب دیکھیں یہ ایک لطیفہ ہے, لیکن ایک سوال لازماً آیا کہ موصوف سے یہ پوچھا جائے کہ جماعت کی نماز وہ ہوتی ہے جو مقتدی امام کے ساتھ پڑھ رہا ہے, تو اب آپ کی بات کو انسان کیسے قبول کر لے کہ جب ایک چیز میں درمیان میں انقطاع کا خطرہ ہے. اب امام صاحب نماز پڑھا رہے ہیں, مقتدی گھر میں ان کی اقتداء کر رہے ہیں, لیکن یہ کہ بیچ میں ان کا پیکج ختم ہو گیا, تو اب بتائیں اس نماز کا حکم کیا ہوگا. دوسری اہم بات یہ کہ مقتدی امام کے پیچھے ہوتا ہے, امام آگے ہوتا ہے, تو ہماری کراچی میں امام صاحب کو کہاں کھڑا ہونا پڑے گا؟ آیا ہم ان کو لے جا کر کیماڑی کے سمندر کے پاس کھڑا کریں تاکہ پوری آبادی ان کے پیچھے ہو؟ اب دیکھیں نا, مسجد کے آگے بھی عمارت ہے, پیچھے بھی عمارت ہے. اب اگر مسجد کے آگے رہائش رکھنے والے اقتداء کریں گے تو امام پیچھے ہیں, وہ آگے کھڑے ہوئے ہیں, آئے یہ جماعت ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی ہے, اور اس طرح کی بہت ساری باتیں. یہ تو میں نے ایک الزامی جوابات عرض کیے, باقی جو ہمارے اکابر علماء نے جو جوابات دیے نہ اس کا بھی موقع ہے اور شاید ضرورت بھی نہ ہو, لیکن مقصد یہ ہے کہ ایسے لوگ کیوں مسائل اب بتا رہے ہیں, اس لیے کہ ہم نے اپنے صحیح نیک علماء کی ناقدری کی, اور اس کا نتیجہ کہ یہ مصیبتیں ہم پر مسلط ہو گئی. بہرحال آج بھی ضرورت ہے کہ ہم اپنے علماء کی, اہل اللہ کی, نیک لوگوں کی قدردانی کریں, اور مجھے بھی اللہ پاک آپ سب کو صحیح عمل کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. انشاءاللہ ایک اہم اعلان سن لیں کہ حسب ترتیب جس طرح پچھلے ہفتے ترتیب ہوئی تھی, کل بھی انشاءاللہ بروز ہفتہ بعد نماز عصر وہ اصلاحی بیان اور ذکر مراقبہ اور ختم خواجگان کی مجلس ہوگی آن لائن عصر کی نماز کے بعد. عصر کی نماز مسجد میں 5:30 ہیں, تو اس کے بعد انشاءاللہ آن لائن ذکر و مراقبے کی اور بیان کی مجلس ہوگی, اور اتوار کے دن انشاءاللہ
مغرب کی نماز کے بعد جو ہے اصلاحی مجلس اور اصلاحی بیان اور ذکر و مراقبے کی مجلس ہوگی. تو تمام سامعین و سامعات سے یہ بھی درخواست ہے کہ اپنے ان اوقات کو قیمتی بنائیں اور عصر کے بعد کل اور مغرب کے بعد اتوار کو لازمی طور پہ اس بیان کو سنیں اور اس میں شریک ہوں. اللہ پاک سب کو صحیح عمل کی توفیق نصیب فرمائے. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین سیدنا و مولانا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا رب.